السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، اس دوائی کے بارے میں پہلے ہی میں نے ویڈیو جو ہیں وہ اپلوڈ کی ہوئی ہیں، لیکن یہ ویڈیو اس لیے اپلوڈ کر رہا ہوں تاکہ آپ کو دوائی جو ہے اس کی شناخت ہو سکے، اور کسی قسم کا کوئی کسی کو یہ نہ ہو کہ پتہ نہیں یہ ہے دوائی یا وہ ہے۔ تو اس لیے میں نے تصویر لگا دی ہے، اور یہ دوائی جرمن کی لینی ہے، شوابے کمپنی کی۔ تو ایسے دوست جن کو یہ مسئلہ ہے، یعنی جن کا ڈھیلے پن اور نفس کے اندر سختی نہیں ہے، ان کے لیے یہ دوائی ہے۔ دن میں 3 مرتبہ 2-2 قطرے لینے ہیں، کھانے سے پہلے 1 گھونٹ پانی میں ڈال لیں یا زبان پر لیں۔ ایگنس کاسٹس اس دوائی کا نام ہے، ایگنس کاسٹس۔ اور دوائی کے دوران کسی قسم کے کولڈ ڈرنکس وغیرہ نہیں پینے، ان کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں جو دوائی کے اثر کو ختم کر دیتے ہیں۔ دوستو، آپ سے ہماری صرف یہ گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، اور دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔